अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम मोहसिन नज़ीर और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल। पिछले 12 घंटे में जो आम डेवलपमेंट्स हुई हैं उस हवाले से तफसील से बात करते हैं और आने वाले चंद घंटों के अंदर जो आम डेवलपमेंट्स होने जा रही हैं उसके ऊपर भी जो है वो तफसील से बात करते हैं। कल बड़ा इंपॉर्टेंट दिन था जनाब PTI के लिए, और इम्पॉर्टेंट दिन इसलिए भी था कि PTI के जो तमाम लीडरशिप थी उसको कल जो है इस्लामाबाद बुलाया गया था। इस सिलसिले में जो डेवलपमेंट्स हुई हैं, कल अलीमा खान साहिबा ने बड़ी हैरान कुन गुफ्तगू की, मतलब मैं लिटरली हैरान हो गया जिस किस्म की उन्होंने गुफ्तगू की है। अभी उससे एक दिन पहले उनकी गुफ्तगू और कल वाली गुफ्तगू को अगर दोनों का कंपैरिजन किया जाए तो दोनों में ज़मीन आसमान का फ़र्क है। इसके ऊपर भी जो है वो तफसील से बात करते हैं। और इसके साथ साथ इस वक्त जो सब कुछ चल रहा है या जो मामलात चल रहे हैं, क्या आपको क्या लगता है कि इमरान खान साहब ईद से पहले रिहा हो जाएंगे, क्योंकि इनके लौंडे लपाड़े तो यही कह रहे हैं। इसके ऊपर भी जो है वो तफसील से बात करते हैं। लेकिन सबसे पहले आगाज़ कर लेते हैं। आप जानते हैं कि कल बड़ा इंपॉर्टेंट दिन था। अल-कादिर ट्रस्ट केस जिसकी अपील इस्लामाबाद हाई कोर्ट में बड़ी देर से पेंडिंग पे थी, और इसी सिलसिले में कल जो है वो तमाम लीडरशिप को ये कहा गया कि जी आप लोगों ने जो है वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट पहुँचना है ताकि इस पर बात की जाए या इसके ऊपर जो है को हल इसका जो है वो निकाला जाए। बल्कि इसी सिलसिले में शेख वकास अकरम उन्होंने इसके ऊपर बल्कि ट्वीट भी किया। उन्होंने कहा कि अलीमा खान साहिबा वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर, मेंबरान सूबाई असम्बली खैबर पख्तूनख्वा और मेंबरान कौमी असम्बली पाकिस्तान इस्लामाबाद हाई कोर्ट के सामने हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस को उनका वादा याद दिलाने के लिए मौजूद हैं। यह एहतजाज इमरान खान की केस की तारीख ना लगाने की वजह से किया जा रहा है। पिछली दफ़ा चीफ जस्टिस ने वादा किया था कि वो ये केस लगा देंगे, मगर वादा पूरा ना किया, जिसकी वजह से मेंबरान सूबाई असम्बली खैबर पख्तूनख्वा और मेंबरान कौमी असम्बली हाई कोर्ट के सामने वज़ीर आला समेत इमरान खान साहब की बहन समेत मौजूद। तो ये बेसिकली एक टैक्टिक था कि किसी तरीके से जो है वो डेट लगवाई जाए केस की। अच्छा, अब जेन में रखिएगा कि अली अमीन गंडापुर साहब भी वहाँ पर मौजूद थे। उनकी मुलाकात भी जो है वो चीफ जस्टिस से हुई, और भी दीगर लीडरशिप की जो है वो मुलाकात जो है वो चीफ जस्टिस से हुई, और फैसला एंड पे ये हुआ कि 5 जून को जो है वो इस केस की तारीख लगाई जाएगी। अच्छा, आप जेन में रखिएगा कि अलीमा खान साहिबा ने जो वहाँ पर गुफ्तगू की, इसके अंदर 2-3 पॉइंट्स हैं, मैं आपको बताता हूँ। अलीमा खान साहिबा ने कल गुफ्तगू की, उन्होंने जो है वो सहाफ़ी की तरफ इशारा किया। उन्होंने कहा कि जी बैरिस्टर गौर साहब भी कल साथ खड़े हुए थे, तो उन्होंने कहा कि जी इनसे पूछें। इन्होंने कहा है कि 5 जून को इमरान खान रिहा हो जाएंगे तो इनसे पूछें। तो उसके ऊपर उन्होंने बाकायदा इशारा किया। अच्छा, उन्होंने बड़ा लाइट नोट पे ये बात की थी, मतलब गुस्से में नहीं की थी। तो बैरिस्टर गौर साहब ने आगे से जवाब दिया कि जी मैंने ये कहा था कि ईद से पहले जो है वो केस की तारीख लग जाएगी, मैंने ये नहीं कहा था कि इमरान खान साहब जो है वो रिहा हो जाएंगी। और दूसरा एक और चीज़ इसके अंदर बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट है, वो ये है कि बैरिस्टर गौहर, अली अमीन गंडापुर, अलीमा खान, ये तीनों अगर आपको एक फ्रेम में नज़र आ रहे हैं तो इससे ये लगता है, अब ये सारी बात मैं प्रेडिक्शन नहीं कर रहा, इससे ये लगता है कि चीज़ें ठीक करने की कोशिश की जा रही है कि किसी तरीके से जो है वो मामलात को ठीक किया जाए। अच्छा, इसमें दूसरा एंगल भी है, वो मैं थोड़ी देर में आपके सामने रखता हूँ, लेकिन इससे पहले आपने इन तीनों को इकट्ठे एक फ्रेम के अंदर जो है वो नहीं देखा होगा। अब 5 तारीख का भी मतलब ये है कि 5 जून को अगर इसकी डेट लगी है ना, तो ज़रूरी नहीं है कि उस दिन इस्लामाबाद हाई कोर्ट ऑर्डर जारी कर देगा और इमरान खान साहब को जो है वो रिहा कर दिया जाएगा। ज़रूरी नहीं है, ज़ाहिर बात है। और 5 तारीख डेट लगी है, उस दिन फैसला होगा, पता चलेगा कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट क्या फैसला करता है, या इसके ऊपर मजीद डेट दे दी जाती है, तो ये 5 जून को पता चलेगा। और दूसरी बात, जो अलीमा खान साहिबा ने कल गुफ्तगू की है, जो इसमें बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट है, उन्होंने जो कल गुफ्तगू की है वो पहले मैं आपके सामने रख देता हूँ, इसके बाद थोड़ी सी इसके ऊपर भी बात करते हैं। उन्होंने गुफ्तगू की, अलीमा खान साहिबा ने कहा कि आप किस किस्म के लोग हैं, फिरौनियत ना कहें तो और क्या कहें, आपको बात करनी है तो हम औरतें बैठ जाती हैं आपके साथ, लेकिन सामने आकर बात करें। आप MNAs और पार्लियामेंटेरियंस को ना धमकाएं, ये चीज़ ना करें। अलीमा खान ने कहा कि हम आपसे नहीं डर रहे, आप हमसे आकर बात करें, हमें धमकियां आती हैं कि आपकी गाड़ी का एक्सीडेंट हो जाएगा। अच्छा, ये बड़ी तशवीशनाक बात है, ये एक बड़ा सीरियस थ्रेट है कि अगर अलीमा खान साहिबा को इस किस्म के थ्रेट आ रहे हैं कि आपकी गाड़ी का एक्सीडेंट हो जाएगा और भी तरह तरह की बातें, तो ये एक वाकई जो है वो सीरियस थ्रेट है। और दूसरा, उन्होंने मजीद कहा कि 2 साल से हमें ये नहीं पता चल रहा कि आप मांग क्या रहे हैं, आप बताएं बानी PTI क्या चीज़ छोड़ें तो आप उसे रिहा कर देंगे। उसके बाद आगे कहती हैं कि जी आप पीछे से नहीं सामने आकर बात करें, हम बैठेंगे, हम तैयार हैं, आप बताएं गिव एंड टेक करना चाहते हैं। गौर से सुनिएगा ये गुफ्तगू, इसके बाद मैं आपके सामने परसों वाली भी इनकी गुफ्तगू रखूंगा। आप बताएं बानी PTI क्या गिव करें, तो आपको क्या चाहिए, हम आपके साथ बातचीत करेंगे। तो ये जो है वो उन्होंने गुफ्तगू की। तो इससे अच्छा, इस गुफ्तगू से एक तासुर तो ये भी मिल रहा है कि देयर इज़ नो चैनल ऑफ कम्युनिकेशन बिटवीन एस्टेब्लिशमेंट एंड PTI और इमरान खान। आप कह सकते हैं कि दोनों के दरमियान जो है वो किसी किस्म की कोई गुफ्तगू नहीं हो रही। और अगर चीज़ें पब्लिक डोमेन में इस तरह आकर बताई जाएँ कि हमें बताएं आप क्या चाहते हैं, तो इससे ये लग रहा है कि उनके साथ जो है वो कम्युनिकेशन जो है वो नहीं हो रही किसी तरीके की भी, और मामलात जो है वो बेहतरी की तरफ नहीं आ रहे। इससे ये ज़हन में रखिएगा कि मामलात जो है वो बेहतरी की तरफ नहीं आ रहे, जो अलीमा खान साहिबा की गुफ्तगू से अगर अंदाज़ा लगाया जाए। और दूसरी बात ये, अब जारी बात है, इससे जो इनके लौंडे लपाड़े हैं वो तो ये कहेंगे कि जनाब लग गई तारीख,
اب دیکھیں آپ خان صاحب 5 جون کو رہا ہوتے ہیں، عید سے پہلے رہا ہو جائیں گے. آپ ذہن میں رکھیے گا کہ ان سے سوال کیجیے گا. اگر تو عمران خان صاحب کی 5 جون کو رہائی نہیں ہوتی تو ان سے آپ لوگوں نے جا کے سوال کرنا ہے کہ آپ نے تو کہا تھا کہ جی کیس کی تاریخ لگ جائے گی. بلکہ ان میں سے میں ایک لونڈا، ان کے بڑے سینئر لونڈے لپاڑے بھی ہیں، وہ یہ کہہ رہے تھے کہ جناب اسی ہفتے جو ہے وہ جنرل فیض کے حوالے سے فیصلہ آ جائے گا. اب ان سے یہ سوال کیجئے گا کہ اگر اس ہفتے فیصلہ نہ آیا تو ان سے جا کے سوال کیجئے گا کہ آپ نے یہ بات کی تو فیصلہ تو ابھی تک نہیں آیا. تو ان کے لونڈے لپاڑے انہوں نے اپنی وہ ایک جو ٹون ہے یا اپنی جو ایک سمت وہ پکڑی ہوئی ہے اور لوگوں کو جو ہے وہ بے وقوف بنا رہے ہیں، لوگوں کے سینٹیمنٹس کے ساتھ جو ہے وہ وہاں پر کھیل رہے ہیں اور وہ کچھ بھی نہیں کر رہے. اور اب تک کی صورتحال ہے، اس سے نہیں لگ رہا کہ کوئی کمیونیکیشن جو ہے وہ اسٹیبلشمنٹ کے درمیان اور عمران خان صاحب یا پی ٹی آئی کے درمیان جو ہے وہ ہو رہی ہے. لگ نہیں رہا چیزوں کا. ابھی 8-9 دن پڑے ہوئے ہیں 5 جون کو، دیکھتے ہیں اس کے اندر کوئی ڈیولپمنٹ ہو جائے تو ہو سکتا ہے، لیکن ابھی تک کوئی جو موجودہ صورتحال ہے اس سے نہیں لگ رہا کہ کوئی بریک تھرو جو ہے وہ ہوگا. دوسری بات، ابھی ایک دن پہلے پرسوں جو ہے وہ علیمہ خان صاحبہ نے کچھ گفتگو کی، وہ میں آپ کے سامنے دوبارہ رکھ دیتا ہوں. میں نے کل بھی ذکر کیا تھا. علیمہ خان صاحبہ نے کہا کہ جی عمران خان نے پارٹی کے لیے پیغام بھیجا ہے کہ یہ نظریے کی جماعت ہے، بانی کے علاوہ بہت سے نوجوان جو ہے وہ جیل کاٹ رہے ہیں، یہ الیکٹیبلز کی پارٹی نہیں ہے، یہ ہمیں نظریے کا ووٹ ملا ہے، میں نے سب پر نظر رکھی ہوئی ہے، جو بھی اس نظریے کے ساتھ نہیں ہے اس کی پارٹی میں کوئی جگہ نہیں ہے، جو وکٹ کی دونوں جانب کھیل رہے ہیں ان کی بھی پارٹی میں جو ہے وہ کوئی جگہ نہیں ہے. ملک گیر احتجاج ہم لوگ جو ہیں وہ ملک گیر تحریک چلانے بیسیکلی جا رہے ہیں، اور یہ جو ولاگرز ہیں یہ باہر بیٹھ کر جو ہے وہ جھوٹی خبریں جو ہیں وہ دے رہی ہیں. اس قسم کی جو ہے وہ انہوں نے کل باتیں کی تھی اور کل آ کر یہ کہہ رہی ہیں کہ جناب ہم تیار ہیں، ہم گفتگو کرنے کے لیے تیار ہیں، آپ بتائیں کیا گیو اینڈ ٹیک جو ہے وہ کرنا ہے. اب اس سے ظاہری بات ہے 2 گروپس ہیں پارٹی کے اندر، علیمہ خان صاحبہ اور بشرا بی بی. اس کے بعد پارٹی میں نیچے گروپس آ جاتے ہیں، سلمان اکرم راجہ، بیرسٹر گوہر، علی امین گنڈا پور، جنید اکبر، یہ سارے گروپس جو ہیں. جو بہت بڑی ریزن مجھے لگتا ہے کہ عمران خان صاحب کی جو رہائی نہیں ہو رہی اس کی ایک بہت بڑی ریزن یہ ہے کہ پارٹی میں گروپ بندی بہت زیادہ ہے، کیونکہ فیصلہ ساز ایک نہیں ہے. پارٹی اس وقت بکھری ہوئی ہے. میں کل بھی آپ کو بتایا ہے کہ پارٹی اس وقت جتنی ٹوٹی ہوئی ہے نا اتنی شاید پچھلے 2 سال میں کبھی نہ ٹوٹی ہو. اتنی گروپس بنی ہے، ایک دوسرے کا چہرہ نہیں یہ لوگ دیکھنا چاہتے، ایک دوسرے کے خلاف بیانات دیے جا رہے ہیں. ایک ہی دن میں 3 لوگ مل کے آ رہے ہیں اور تینوں آ کر مختلف قسم کے بیانات دے رہے ہیں. تینوں جو ہے وہ مختلف ڈیوریشن میں مل کے ہیں لیکن تینوں آ کر جو ہے وہ مختلف قسم کے بیانات دے رہے ہیں. ایک آ کر کچھ کہہ رہا ہے، دوسرا آ کر کچھ کہہ رہا ہے، تیسرا. میں کسی کی نیت کے اوپر شک نہیں کر رہا، سارے چاہتے ہوں گے کہ عمران خان صاحب کی رہائی ہو جائے، لیکن یہ جس طرح کے ان کے عملی اقدامات ہیں اس سے نہیں لگ رہا کہ یہ لوگ چاہتے ہیں کہ عمران خان صاحب کی رہائی ہو جائے. اب آپ خود ہی اندازہ لگائیں کہ 2 دن پہلے جو ہے وہ علیمہ خان صاحبہ کہہ رہی ہیں کہ ملک کی احتجاجی تحریک چلانے جا رہے ہیں اور عمران خان صاحب نے کہا ہے کہ جی میں نہیں جھکوں گا، اور کل آ کر یہ کہہ رہی ہیں کہ جناب ہم تیار ہیں، آپ بتائیں آپ نے کرنا کیا ہے، 2 سال سے ہمیں یہی نہیں پتا، اور اس قسم کی جو ہے وہ باتیں کی جا رہی ہیں. تو کس کی بات کے اوپر اعتبار کیا جائے؟ اور یہ گروپ بندی تو پاکستان کے اندر ہے نا، یہاں پر یہ ظاہری بات ہے یہ ایک پارٹی یہاں پر بکھری ہوئی ہے. دوسرا جو عوام کو بے وقوف بنایا وہ باہر بیٹھے ہوئے لونڈے لپاڑوں نے، وہ اپنا منجن بیچ رہے ہیں. اب وہ یہ 5 جون کی ڈیٹ آئی ہے، میں پہلے بتا چکا ہوں، وہ تو کہیں گے جناب دیکھا لگ گئی تاریخ. اب آپ دیکھیے گا کہ خان صاحب یوں باہر آئیں گے چٹکیوں میں، عید سے پہلے رہائی ہو جائے گی. میں آپ کو بار بار ایک بات کہہ رہا ہوں کہ ان سے آپ نے جا کر سوال کرنا ہے، لازمی سوال کرنا ہے کہ عمران خان صاحب کی رہائی اگر عید سے پہلے نہیں ہو. دوسری بات جو بھی میں یہاں پہ کر رہا تھا کہ پارٹی میں گروپ بندی ہے، پارٹی میں گروپ بندی یا تو ختم کی جائے اگر عمران خان صاحب کی رہائی چاہتے ہیں. ظاہری بات ہے کہ جب فیصلہ ساز ایک ہوگا تو فیصلے صحیح ہوں گے. اس وقت چونکہ پارٹی بکھری ہوئی ہے، ہر کوئی اپنی اپنی میں کی خاطر جی رہا ہے، ہر کوئی یہ بتانے کی کوشش کر رہا ہے یا دوسرے کو نیچے دکھانے کی کوشش کی جا رہی ہے، یا یہ سب کچھ سکرپٹڈ ہے، یا یہ صرف یہ بتانے کی کوشش کی جا رہی ہے کہ عمران خان صاحب میرے بہت زیادہ قریب ہیں. یا تو ابھی تک علیمہ خان صاحبہ نے پارٹی کو ٹیک اوور نہیں کیا، یا تو علیمہ خان صاحبہ کو پارٹی دے دی جائے، ان کو اس کا سربراہ بنا دیا جائے، یا علی امین گنڈا پور صاحب کو کہا جائے کہ آپ مذاکرات کریں، جو بھی بات چیت کرنی ہے وہ آپ نے کرنی ہے، یا بیرسٹر گوہر صاحب کو کہہ دیا جائے کہ جس طرح سے بھی معاملات ٹھیک کرنے، مفاہمت کے ساتھ مزاحمت کے ساتھ جس طرح سے بھی معاملات کو ٹھیک کرنا ہے آپ کریں. اسی طرح سے پارٹی جو ہے وہ ٹھیک ہوگی. لیکن اس طرح سے نہیں ٹھیک ہو سکتی کہ ایک بندہ آ کر کچھ کہہ رہا ہے، دوسرا بندہ آ کر کچھ کہہ رہا ہے، اور تیسرا بندہ جو ہے وہ آ کر کچھ ہی کہانی سنا رہا ہے. تینوں آ کر مختلف قسم کے بیانات دے رہے ہیں. اب اس میں سے عمران خان صاحب کون سی بات کریں، اس پہ بھی شک پڑ جاتا ہے کہ خان صاحب نے کون سی بات کی ہے. تینوں بندے قریبی لگ رہے ہیں. لیکن ظاہری بات ہے اب علیمہ خان صاحبہ کہہ رہی ہیں، انہوں نے کہا کہ ملک گیر تحریک ہم چلانے جا رہے ہیں، تو دیکھتے ہیں اب اس کے اندر بھی کیا ڈیولپمنٹس ہوتی ہیں. لیکن کل ہی انہوں نے آ کے اب یہ بھی کہہ دیا کہ جی ہم تیار ہیں بات چیت کے لیے، آپ بتا دیں. اس سب میں فائدہ کس کو ہو رہا ہے؟ اس سب میں حکومت کو بہت زیادہ فائدہ ہو رہا ہے. دوسری سائڈ بالکل خوش ہے، ان کو تو یہی لگ رہا ہے کہ یہ آپس میں ہی لڑ رہے ہیں، ہماری طرف تو یہ خیر آ ہی نہیں رہے، ان کی موجیں لگی ہوئی ہیں، تو اس سے ان کو کوئی پرابلم نہیں ہے. اگر یہ سچویشن ہے نا تو یہ حکومت کے لیے بڑی اچھی سچویشن ہے اس طرح کی کہ یہ آپس میں ہی لڑی جا رہے ہیں، آپس میں ان کے گروپس بنے ہوئے. تو میرا خیال ہے کہ چیزوں کو بہتر کرنے کے لیے جو ہے وہ آپس میں معاملات کو پہلے ریزالو کرنا پڑے گا. پارٹی جو ٹوٹی ہوئی ہے اسے ٹھیک کرنا پڑے گا، فیصلہ ساز کو بتانا پڑے گا
کہ یہ فیصلہ کرنے والا ہے اور اس کے فیصلے کو جو ہے وہ تسلیم بھی آپ کو کرنا پڑے گا. میرا خیال ہے ابھی 8 دن پڑے ہوئے، دیکھتے ہیں مزید کیا ڈیولپمنٹس ہوتی ہیں. 5 تاریخ کو جو ہے وہ کیس لگا ہے، دیکھتے ہیں اس کے اندر بھی جو ہے وہ کیا فیصلہ آتا ہے. تو یہ جناب اب تک کی ڈیولپمنٹس تھی. اگلی ویڈیو میں آپ سے دوبارہ ملاقات کریں گے. اللہ نگہبان. اس طرح کی اور ویڈیوز دیکھنے کے لیے سبسکرائب کیجیے ہمارا چینل اور دیکھتے رہیے PSPKG نیوز.